ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھٹھے میں خبر دیندا ہلو تو ٹھٹھے شہر جے درگاہ شاہ گوھر گنج جے رھواسین سید محمد علی شاہ صحافین سان گالیوں کندے چوے تے سندس نوجوان 24 سالا بھائٹو واٹو شاہ ولد اسد اللہ شاہ گزرل بندین کھا گھرا نکری گم تھی وے جن جی گمشدگی جی رپورٹ پن ٹھٹھے تھانے تے درج کرائی ہے پر انیا تائیں سندس کتھے بھی کو ڈس پتو نہ پیجی سکیو ہے جے کرے سندس گھر والا سخت پریشان ہیں انن چے تے گم تھی ویل سندس بھائٹے جو دماغی توازن بھی درست نہ ان وسوارن کے پین گم تھل بھائٹے واٹو شاہ جی گولا میں مدد جی اپیل کی ہے اگر میلو وارڈ نمبر 6 میں جتے سید واٹو شاہ جو گم تھن کی خبر ہے ان کے مائٹن جو پر اسان کے دینی نا کو اسان تے موجود ہیں کہ ان کے مائٹن کو پوچھن تو ان کی چھت میں یا تاریخ تقریبا شروع ہے انیا تے آیو کو نا سائیں مہربان کو سائیں مہربان تو جی 11 مورن کی 11 مورن انیا کا خبر ہی کر एन सी की कटाई है व्हाट्सअप करी हर सभी मांग को बुधा का खबर पड़ी अच्छा जी तो गोला गोला कई है गोला इलाही कई है तमाम आप जगह दे दिया बाल साहब चैनल आवाज न्यूज चढ़ी वो مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com